बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसे जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत से मामला सुबह मैंने आपको बताया, बहुत सी चीज़ें अब आई हैं। एक बड़ी मुलाकात, बड़ी बैठक हुई वज़ीर आज़म हाउस में, और वहाँ से जो कुछ ख़बरें बाहर निकली वो बड़ी सख्त हैं। पहली ख़बर तो ये है कि फैज़, इमरान और गंडापुर का मुस्तकबिल एक जैसा होगा। यकीनन इससे हलचल मच गई इस्लामाबाद में कि ये क्या बात हुई। दूसरी जानिब ये है कि फैज़ के ट्रायल कब मुकम्मल होगा, ये भी एक बातचीत है। तीसरी बात ये कि कौमी असम्बली में बिलावल भुट्टो की तकरीर और KPK असम्बली में एक PTI के कारकुन की तकरीर, दोनों का मुवाजना किया जाए तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक तरफ बातें हो रही हैं जमहूरियत की, तो दूसरी तरफ बात हो रही है इनकलाब की, और बांग्लादेश से बड़ा इनकलाब। फिर इस्लामाबाद से जो बाकायदा उसकी फ़िज़ाएँ जो कह रही हैं, उसमें यह है कि 9 मई का फंदा, ना माफ़ी ना रहम। बल्कि बड़ी मुलाकात में भी फ़ैसला हो गया कि आईनी इस्लाहात होंगी और रियासत से टकराने वालों से निपटा जाएगा। अब क्या कुछ होगा, यानी इसी माह में होना है ये सारा कुछ, एक माह के अंदर। और सितंबर के बारे में जो हम लोगों ने पेशन गोइयाँ की थी वो सामने आ रही हैं। ये सारी तफसीलात बताता हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। आपसे यही तावन चाहिए कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इसे शेयर करें। जी नाज़रीन, पहली बात, बड़ी मुलाकात जो एक हुई, यानी वज़ीर आज़म के हाउस में या सेक्रेटेरिएट में, वो किसकी थी? वो 2 बड़ों की मुलाकातें थी। वहाँ से बाकायदा अभी ख़बरें बाहर नहीं आई, लेकिन जो आई हैं वो ख़तरनाक हद तक हैं कि उसमें फ़ैसला कर लिया गया कि जनाब आईनी तरमीम भी होंगी और पार्लियामेंट अपने अंदाज से उसे करे। लेकिन दूसरी जानिब एक बड़ा फ़ैसला ये हुआ कि जनाब अब रियासत से टकराने वालों को माफ़ी नहीं दी जाएगी, आहने हाथों से ही निपटा जाएगा, यानी इनफ इज़ इनफ। और तीसरी बात जो निकली वहाँ से, ख़तरनाक हद तक जो बात है जिसकी हलचल मची, वो ये है कि फैज़, इमरान और गंडापुर, इनका मुस्तकबिल एक जैसा होगा। यकीनी बात है, परेशान कुन बात है कि इस टाइप का, क्योंकि एक तरफ तो फील्ड कोर्ट मार्शल हो रहा है, फिर उसके पे ये हो रहा है कि उसका रिज़ल्ट कब आएगा। तो ये कहा जा रहा है कि मुनसिफाना ट्रायल हो रहा है, शवाहिद मौजूद हैं, लेकिन सफाई में फैज़ हमीद साहब को तमाम मौके दिए जाएंगे ताकि कोई उंगली ना उठा सके। तो इसलिए उसमें थोड़ी सी ताख़ीर हो सकती है, लेकिन बहुत जल्द उसका रिज़ल्ट सामने आ जाएगा। अब ये तो हो गई बात फैज़ हमीद के ट्रायल की कि कब मुकम्मल होगा, कैसे होगा। लेकिन जो 9 मई का की मौत का फंदा है, वो कहते हैं 9 मई जो है वो बगावत थी, और पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए, फ़ौज को कमज़ोर करने के लिए और इंतशार फैलाने के लिए थी। तो जो उसका ज़िम्मेदार होगा शवाहिद के मुताबिक, उसे अगर अदालतें सज़ा नहीं देंगी तो हम देंगे। हम से मुराद आप खुद समझ जाएं कि हम कौन, वही हम जिनको इमरान खान साहब कहते हैं ताकतवर हैं, और हम उनसे बात करेंगे, बाकी किसी से बात नहीं करेंगे। लेकिन अब तो उन्होंने कहा है कि अपने दरवाज़े ही बंद कर दिया। अब आते हैं कौमी असम्बली में। एक तो स्पीकर ने बड़ा सख्त फ़ैसला किया कि 4 एहलकारों को, सिक्योरिटी एहलकारों को, उन्होंने वो जो गिरफ़्तारी हुई थी उस बेस पर उनको 4 माह के लिए, बल्कि सिक्योरिटी एहलकारों को 4 माह के लिए मुअत्तल कर दिया। 4 नहीं है, शायद इससे ज़्यादा है। अच्छा, वो हो गया एक बात। दूसरी तरफ उन्होंने ईवान में अरकान को कहा है कि अगर मिसाक़ जमहूरियत ना भी हो तो मिसाक़ पार्लियामेंट कर लेते हैं कि पार्लियामेंट कैसे चलानी है, जमहूरियत को आगे कैसे बढ़ाना है, इसकी कार्रवाई कैसे बढ़ानी है, आइन और क़ानून में तब्दीली या आइन और क़ानून में जो नए बनने हैं, जो कानून साज़ी होनी, वो कैसे होनी, इस पर आके बात कर ले ताकि ईवान चलता रहे। तो वो बड़े सख्त हुए हैं, उन्होंने रिएक्शन दिया है गिरफ़्तारियों के हवाले से। लेकिन ज़रा ये कहते हैं कि गिरफ़्तारियाँ सारी बाहर से हुई हैं, ईवान के अंदर से नहीं हुई। लेकिन जो ईवान को बुरा भला कहते थे वही ईवान से में पनाह लेने गए थे। अब
آتے ہیں اس تقریر پر، بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، میرے نانا کے ساتھ زیادتی ہوئی، میرے ماں کے ساتھ زیادتی کی گئی، ناانصافی کی گئی، جمہوری انداز میں نہیں آمرانہ انداز میں کی گئی، لیکن قید و بند کی صحبتیں انہوں نے برداشت کی، میرے باپ نے قید و بند کی صحبتیں برداشت کی، لیکن ہم کسی سے گلہ نہیں کرتے۔ اسی طرح پی ٹی آئی کو گلہ نہیں کرنا چاہیے اگر ان کا لیڈر جو ہے قید میں ہے، سیاستدان قید میں جاتے ہیں، اس کی لڑائی اسی انداز میں لڑنی چاہیے۔ لیکن اگر ایوان میں لڑائی جھگڑے کیے جائیں گے تو پھر جمہوریت کیسے چلے گی؟ جمہوریت کے لیے سب کو قربانیاں دینی پڑیں گی۔ لیکن دوسری جانب اگر کے پی کے ایوان دیکھیں تو وہ جو کہا تھا نا گنڈا پور میں 5 افراد جو ہے سخت تقریر کریں گے، تو ایک سخت تقریر آئی اور انہوں نے کہا بھول جائیں سب، ہمیں الزام لگانے والے خود سارے چیز جو ہیں وہ ذمہ دار ہیں، ملزمان ہیں، اور اگر اسی طرح ہمیں روکا گیا، ہم پہ الزامات لگائے گئے، ہمارے خلاف مقدمات بنائے گئے، گرفتاریاں کی گئیں، تو یاد رکھیں بنگلہ دیش سے بڑا انقلاب آئے گا۔ اچھا، میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بانی چیئرمین نے بھی کہا تھا کہ یحییٰ نے زیادتی کی مجیر الرحمان کے ساتھ، تو پھر کیا ہوا؟ وہ یاد کر رہے ہیں، جبکہ بنگلہ دیش والے دفنا چکے ہیں مجیب الرحمان کو، اس کے یعنی مجسمے بھی توڑ چکے ہیں اور اس کو باقیات کا بھی صفایا کر چکے ہیں، لیکن ہمارے لیڈر جو ہیں وہ اس کو یاد کر رہے ہیں۔ تو انقلاب ہو یا بغاوت، اس میں بڑا معمولی سا فرق ہوتا ہے، کامیاب ہو جائے تو انقلاب، کامیاب نہ ہو تو بغاوت، لہذا 9 مئی کامیاب نہیں ہوا تو اسے بغاوت ہی کہا جا رہا ہے، اور اس کے شواہد موجود ہیں، اور وہ معاملات جو ہیں بڑی تیزی سے، تاخیر تو ہو چکی ہے لیکن اب تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں، اس کے رزلٹ بھی آنے والے ہیں۔ تو وہاں بہت زیادہ چیلنج کیا گیا، بار بار بنگلہ دیش کی باتیں کی گئی، بار بار چیلنج کیا گیا، حکومت کو چیلنج کیا گیا، وفاق کو چیلنج کیا گیا، پنجاب کو چیلنج کیا گیا، یعنی ایسا لگا جیسے کچھ جنگ چھڑ گئی ہے۔ تو یہ معاملات جمہوریت کے نہیں ہیں کہ ایک دوسرے سے ٹکراؤ، لڑائی، یہ وہ نہیں۔ کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ معاملہ جو ہے وہ اب بہتر ہو جائے گا، اس لیے کہ گنڈا پور کا جو ہے سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا ہے۔ کہا تو انہوں نے واپس آ کے جو تقریر کی ہے، لیکن انہوں نے وضاحت نہیں کی۔ پہلے کہا جا رہا تھا کہ وہ معافی مانگ لیں گے، لیکن صحافیوں سے بھی معافی نہیں مانگی، اور ان کے موقف پر عمران خان بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ تاہم بتانے والے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ اب علاج ان کا ہو گیا ہے، تقریباً تھوڑی بہت نرمی اس میں پیدا ہوگی اور وہ چینج کریں گے، لیکن کے پی کے گورنر فیصل کنڈی کہتے ہیں کہ اعتماد کا ووٹ نہیں لے سکتے تو وزیر اعلیٰ فوری طور پر استعفیٰ دے دیں۔ استعفے کے بغیر ان سے کا گزارا نہیں ہے، کیونکہ حکومتی رٹ بھی قائم نہیں ہے اور وہ کوئی کام عوامی ریلیف کے لیے نہیں کر رہے، بلکہ لڑائی جھگڑے اور گھراؤ اور مار کٹائی کے علاوہ کوئی بات نہیں کر رہے، ان کی بڑکیں ہیں، کام نہیں ہے۔ تو استعفے کا مطالبہ بھی ہو گیا۔ تو اب یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ لوگ آج نئی نسل ہم سے پوچھتی ہے کدھر جا رہے ہیں، یہ ایسا کیوں ہے پاکستان میں؟ تو آج کے حوالے سے تو میں لازمی یہ کہوں گا کہ جس قوم کا باپ، جس بچے کا باپ اس کے پیدا ہونے کے فوراً بعد ہی دنیا سے چلا جائے، رخصت ہو جائے، اس کے ساتھ یہی کچھ ہوتا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح آج 11 ستمبر کے حوالے سے آج ان کی 76ویں برسی ہے۔ 1948 کو انہوں نے وفات پائی تھی اور 1947 اگست میں پاکستان بنا تھا۔ تو ایک یتیم بچے نے جس طرح پروان چڑھ کے اور مقابلہ کرنا ہوتا ہے اور مختلف طاقتوں سے، مختلف حوالوں سے، مختلف حالات سے سروائیو کر کے کوئی ترقی کرنی ہوتی ہے، بالکل وہی حالت جو ہے پاکستان کی ہے۔ اور آج یہاں جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے، نہ سیاستدان سیدھے ہو رہے ہیں، نہ قومی اداروں کو وہ توقیر دی جا رہی جو دی جاتی ہے۔ اسی لیے یہ فیصلہ ہو رہا ہے کہ ریاست سے جو ٹکرائے گا اس کے ساتھ عینی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا اور معافی نہیں ہوگی۔ اسی طرح 9 مئی والے معاملات میں بھی کہہ رہے ہیں کہ نہ معافی ہوگی نہ رحم ہوگا۔ تو اب قبلہ درست کرنا ہوگا، 76-77 سال ہو گئے ہیں، تو ابھی بھی اگر نہیں ہوگا تو پھر نئی نسل کو ہم کیا دے کے جائیں گے؟ اور نئی نسل ہم سے پوچھے گی، بار بار سوال کرے گی کہ یہ کیا ہوا۔ لیکن حفیظ اللہ نیازی کی بات کہ عمران خان کشتیاں جلا چکے ہیں، ہار گئے ہیں، انہیں پتہ ہے اب دوبارہ وزیر اعظم نہیں بن سکتے، لہٰذا وہ کہتے ہیں نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن داں گے،
اور جو ان کے قریبی لوگ ہیں ان کو وہ پیغامات دے کے وہ اکسا رہے ہیں کہ لڑائی جھگڑے کا ماحول بناؤ اور معاملات کو خراب کر دو۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئی این کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں، اور آئی این کو سبسکرائب کرنے کے بعد اپنے دوست احباب میں بھی اس کو شیئر کریں۔ یہی تعاون آپ سے درکار ہے۔ بہت شکریہ، سلامت رہیں۔